السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہمارے یوٹیوب چینل ممتاز اسلامک ایجوکیشن میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ہم نے پچھلے سبق میں پڑھا تھا تختی نمبر 7 تنوین، اور آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں تختی نمبر 8 تنوین و نون ساکن۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تختی نمبر 8 تنوین و نون ساکن، جس نون پر جزم یعنی سکون ہو اس کو نون ساکن کہتے ہیں۔ تنوین و نون ساکن کی آواز یکساں ہوتی ہے، ایک جیسی ہوتی ہے، جیسے با دو زبر بن برابر ہے با نون زبر بن کے۔ مطلب یہ ہے کہ جس طرح با دو زبر بن کی آواز ہوگی، اسی طرح با نون زبر بن کی آواز ہوگی۔ دونوں کے ہجے کرنے میں فرق ہوگا، لیکن آواز دونوں کی ایک جیسی ہوگی۔ جیسے تا دو زبر تن، تا نون زبر تن، تا دو زیر تن، تا نون زیر تن، تا دو پیش تن، تا نون پیش تن، فا دو زبر فن، فا نون زبر فن، فا دو زیر فن، فا نون زیر فن، فا دو پیش ثن، فا نون پیش ثن، جیم دو زبر جن، جیم نون زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم نون زیر جن، جیم دو پیش جن، جیم نون پیش جن، دال دو زبر دن، دال نون زبر دن، دال دو زیر دن، دال نون زیر دن، دال دو پیش دن، دال نون پیش دن۔ اب اس کو ہم متن پڑھتے ہیں روانگی کے ساتھ۔ تن تن، تن تن، تن تن، فن فن، فن فن، ثن ثن، جن جن، جن جن، جن جن، دن دن، دن دن، دن دن۔ مشق، اس کو ہم ہجے کے ساتھ پڑھیں گے۔ پہلے عین الف زبر ع، دال دو زبر دن عادن، سین واو زبر سو، حمزہ دو زیر ان سو ان، قاف زبر ق، رایا زیر ری قری، با دو پیش بن قریب، فا زبر ف، میم نون زبر من فمن، عین زبر ع، ضایا زیر ضی عضی، میم دو پیش من عظیم، کن کاف نون پیش کن، میم زبر م، را زبر ر، مر ض دو پیش ظن مرض، را زبر ر، سین واو پیش سو رسو، لام دو پیش لن رسول، شین یا زبر شی، حمزہ دو زبر ان شیئا، غین زیر غی، شین الف زبر شا غشا، واو زبر و غشا، و تا دو پیشتن غشاوتن، غین الف زبر غا، سین زیر سی غاسی، قاف دو زیر قن غاسقن، ها پیش ہو، دال دو زبر دن ہدن۔ اب اس کو ہم متن کے ساتھ پڑھیں گے روانگی کے ساتھ۔ عادن سوء قریب، فمن عظیم، کن مرض، رسول، شیئا غشاوة، غاسق ہدا۔ محترم ناظرین، ہمارا آج کا ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا؟
اگر ہمارا ویڈیو آج کا سبق اچھا لگا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو آل پر کر لیجئے تاکہ ہمارا جو بھی ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔